میرا نام ڈاکٹر پرویز پامہر ہے اور میں پی ایم سی ہاسپٹل نواب شاہ میں ڈاکٹر ہوں اور آرتھوپیڈک سرجن ہوں. وہاں پہ اسپیشلائزیشن ٹریننگ کمپلیٹ کرنے والا ہوں. تو 9 مہینہ پہلے مجھے اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا فرمایا, لیکن اس بیٹے کو برتھ ڈیفیکٹ جا, مطلب ماں کا جو پانی اس کے منہ میں چلا گیا اور اس کو تکلیف ہو گئی. جب ہم پی ایم سی اسپتال پہنچے تو ہمارے اسپیشلسٹ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ بچہ بالکل سیریس ہے اور اس کو آپ حیدرآباد لے کے جائیں. اور حیدرآباد والوں نے کہا کہ بچہ بالکل ہی سیریس ہے, آپ ہم سے علاج نہیں ہو سکے گا, آپ اس کو کراچی لے کے جائیں. یہاں پہ ہم جب کراچی پہنچے تو ڈاکٹرز نے ایک عجیب قسم کی بات کہی کہ ہمارے کتابوں میں اس کا علاج لکھا ہی نہیں ہے, تو اگر آپ کہیں تو ہم علاج شروع کریں. ہم نے کہا کہ بسم اللہ کریں, اللہ تعالیٰ شفا دے گا. میں بہت ہی پریشان ہو گیا تھا اور نواب شاہ سے ہمارے دوست قدیر بھائی نے فون کیا, قدیر اتاری صاحب نے, اور انہوں نے ڈاکٹر نظام صاحب سے بات کرائی جنہوں نے آپ سے رجوع کیا. اور حضرت صاحب فارن گئے ہوئے تھے اور انہوں نے وہاں سے دعا فرمائی اور انہوں نے مجھے ایس ایم ایس کیا کہ یہ انہوں نے دعا فرمائی اور کہا کہ فیضان مدینہ جائیں اور وہاں سے آپ جو ہے تعویذ لے لیں. یہاں پہ میں زندگی میں پہلی بار فیضان مدینہ آیا اور فی سبیل اللہ تعویذ لیے, اور جب تعویذ استعمال کیے تو ڈاکٹر صاحبان حیران رہ گئے, کیونکہ جو ان کو تکلیف تھی, ایک تو سیریبرل انکیفلوپیتھی, نمونیا, سیپسس, کارڈیو میگالی, لیفٹ وینٹریکولر ڈسفنکشن اور پوسٹیریئر یوریتھرل ویلو, جس کا آپریشن کرنا لازمی تھا. کارڈیو کے ڈاکٹر نے کہا کہ 28 دن سے یا مہینے سے پہلے علاج ممکن نہیں, جو 2 دن کے اندر علاج ہو گیا. اور دل کا ایک بال جو بالکل بند تھا وہ بھی 2 دن کے اندر ہی ٹھیک ہو گیا. اور باقی دماغ کی تکلیف جس کے لیے ڈاکٹر نے کہا تھا کہ اس کا علاج ممکن ہی نہیں, وہ بھی حیران کن نمونے سے جلدی ہی ٹھیک ہو گیا. اور اس کے علاوہ جو ڈاکٹر ناصر تھے اس بڑی ہاسپٹل میں کراچی میں, جو جس نے کہا کہ اس کا آپریشن پوسٹیریئر یوریتھرل ویلو, یہ آپریشن لازمی تھا, جب الٹرا ساؤنڈ کیا وہ بالکل آپریشن کی تیاری ہی ہوئی تھی اور ہم بھی تیار تھے, ڈاکٹر صاحب بھی تیار, ہم بھی تیار تھے آپریشن کے لیے. جیسے الٹرا ساؤنڈ ہو گیا تو وہ جو گٹھان تھی جس کا آپریشن لازمی تھا وہ گم ہو گیا. سارے ڈاکٹر صاحبان حیران کن نمونے سے کہہ رہے تھے کہ یہ آخر یہ چکر کیا ہے. تو میں نے آخر ان کو بتایا کہ پیر صاحب کی یہ دعا ہے. تو بابا سے ابھی میری مدنی التجا ہے کہ میرے بچے کے لیے اور بھی دعا فرمائیں اور میری امی کے لیے بھی آپ دعا فرمائیں. مبارک ہو آپ کو, ماشاء اللہ, اللہ آپ کے بچے کو دعوت اسلامی کا باعمل مبلغ بنائے, آپ کو بھی. دو مسئلے عرض کر دوں ان کی گفتگو میں جو ہوئے, ایک تو یہ کہ انہوں نے کسی موقع پر وہ یہ کہا کہ بسم اللہ کر لو, یہ شرعاً درست نہیں ہے. بسم اللہ کی نہیں جاتی, بسم اللہ کہی جاتی ہے, بسم اللہ پڑھی جاتی ہے. دوسرا, عبد القدیر کو قدیر نہ کہا جائے. قدیر کہنے کو بعض علماء کے نزدیک بہت سخت ناجائز کہا ہے, وہ عبد القدیر.